وسنة الخلفاء الراشدين عضوا عليها بالنواجذ. يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل ارض من الاموال والبلدان. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على
موزہ لے کے آئے وہ موزہ اس پیغمبر کے ساتھ گئے محمد رسول اللہ جو موزہ لے کے آئے وہ آج کی بات کی قیامت تک بھائی اس کی بنیادی وجہ یہ کہ ہر پیغمبر اپنے زمانے اور وقت اور قوم کے لیے آئے اور صرف انہی کے وقت تک ان کی نبوت اور پیغمبری چلی اس کے بعد دوسرے پیغمبر کے آنے اور شریعت کے آنے پر وہ نبوت اور پیغمبری برقرار نہیں رہی وہ سلسلہ موقوف ہو گیا انجیل کے آنے پر تورات اور زبور کے آنے پر تورات ہر کتاب جو بعد میں آنے والی کتاب ہے اس کو ناسخ کر کے چلی گئی نبوت بھی پہلی نبوت کے مطابق ختم ہو گئی اب دوسرا نبی دوسری شریعت دوسری کتاب دوسری پیغمبری انبیاء کے تعداد قائل الغر المحجلی محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ آخرا کے لال آئے آپ قیامت تک نبوت محمد رسول اللہ کی ساری نبوتیں سمٹ کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت میں ضم ہو گئی آپ قرآن تو رات ہے قرآن انجیل ہے قرآن نبو ہے قرآن صحابہ ابراہیم اور صحابہ موسیٰ کے اعتبار سے قرآن دار ہے محمد رسول اللہ کی نبوت اج ختم نبوت قیامت میں محمد رسول اللہ کی چلے گی اب نبی اس لیے جب نبوت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی چلے گی تو موجزے بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے موجزے مر نہیں آپ کے موجزے زندہ ہے آپ دنیا سے پردہ فرما کے موجزوں کو چھوڑ دیا علماء نے آپ کے موجزات کی تصریحات میں لکھا ہے میں موٹی سی بات ہے قرآن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا موجزہ ہے اس کو اللہ پاک نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے موجزہ بنا کر بھیجا اور اس کا موجزہ ہے اس کا اعجاز ہے کہ دنیا الٹی ہو گئی قرآن میں رد و بدل نہیں کر سکی قرآن کا اعجاز جیسے محمد رسول اللہ کے دور میں تھا قرآن کا اعجاز آج بھی ہے قرآن جیسے اس وقت مشکل تھا آج بھی ساری دنیا کے باطل کے لیے مشکل ہے قرآن کا جواب قرآن کا جواب عباس سے پوچھتے
محمد رسول اللہ جو مکہ سے اس حال میں نکلے کہ کوئی برسان حال نہیں تھا, یہ وہ طلحہ تھا, یہ وہ بکر تھا اور حضور تھے. آج مکہ میں داخل ہوئے اور ہزار ہاں افراد آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم رکا اور جان نثار جان فدا کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دستے میں انصار اور مہاجرین مشترک تھے. انصار اور مہاجرین اس لیے کہ اہل مدینہ نے کہا حضور ہمارے ہیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ لپٹے ہوئے دائیں بھی بائیں بھی آگے بھی پیچھے بھی اور اشعار پڑھ رہے ہیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دستے کا جھنڈا سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ کے پاس تھا. یہ حضرت کے سردار قوم حضرت اور قبیلے حضرت کے سردار حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈا ان کے ہاتھ میں. تو ابو سفیان نے حضرت عباس رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ کون ہے؟ کہا کہ سعد بن عبادہ ہے. سعد بن عبادہ نے ابو سفیان کو دیکھا, بدر بھی یاد آ گیا, بہت بھی یاد آ گیا اور اس کے علاوہ حضرت کے واقعات بھی یاد آ گئے. تو حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ نے یہ کہا یا ابا سفیان اليوم یوم سعد بن عبادہ نے غلط اس سے غلطی ہو گئی.
سعد بن عبادہ سے جھنڈا لے کر ان کے بیٹے کیس بن عبادہ کو دیے جائے، کیس بن سعد کو دیے جائے، تو آپ سے جھنڈا لے لیا اور آپ کے صاحبزادے کیس کو دیا گیا. ایک طرح سے اس جملے پر تنبیہ بھی کی گئی اور شرف بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر سے ہو گیا، بیٹے اور باپ کی بات دے دی تھی، باپ سے لے کے بیٹے کو دے دیا، اس لیے محسوس بھی نہیں ہونے دیا، لیکن اس غلطی پر تنبیہ بھی کی گئی کہ ایسا جملہ کیوں کہا گیا. تو یہ جب سارے لشکر گزرے تھے ابو سفیان نے اب حضرت عباس رضی اللہ عنہ سے کہا کہ تمہارے بھتیجے کی بڑی ٹور طلب استعمال میں ذکر کہنا نہیں چاہیے، لیکن اس وقت وہ بھی جاہلیت کے دور میں تھے، تو بڑی شان شوکت ہے، بڑی بڑا دمدم ہے، بڑی حکومت بن گئی. تو ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ نے کہا، حضرت عباس رضی اللہ عنہ نے کہا یہ بادشاہی دمدم نہیں ہے، یہ بادشاہی ٹور نہیں ہے، یہ نبوت ہے. یہ کیا ہے؟ بادشاہ بے نبوت میں فرق ہے، بادشاہ ظاہر بھی ہوتی ہے، نبوت حقیقت بھی ہوتی ہے. نبیوں کو جو مجھلا دیتے ہیں وہ موزے کے طور پر ہوتا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ شہشان موزہ ہے. یہ جو آپ لوگوں کو دیکھ رہے ہو اور جس انداز میں یہ چل رہے ہیں، یہ نبوت کی برکت ہے. یہ کس کی برکت ہے؟ نبوت کی برکت ہے. علامہ اقبال مرحوم نے اپنے واقعات زندگی میں ایک واقعہ لکھا ہے، کہہ دیتا ہوں اور یہ اس لیے کہ سمجھ آ جائے ہمیں نبوت ہوتی کیا ہے. تو علامہ اقبال مرحوم کو اللہ پاک نے نوازا تھا، تو ان کے شاگرد یا چاہنے والا اس کے ساتھ شام کے علاقے میں ہی رکے ہوئے تھے، شام میں برف باری تھی، سخت سردی تھی. تو رات کو کھانے کے بعد وہ شاگرد یا وہ جو چاہنے والا متفق تھا وہ علامہ اقبال سے کہنے لگا، آپ کو تو اتنا اونچا مقام مل گیا ہے، اگر آپ نبوت کا دعویٰ کر دیں تو لوگ آپ کو نبی مان لیں گے، لوگ آپ کو نبی مان لیں گے، اس لیے کہ آپ کی باتیں الہامی ہوتی ہیں اور حقیقت بھی ایسی ہے کہ یہ الہام ایسا نہیں ہے کہ قادیان کے قادیان پہ نازل ہو جائے، جو اللہ والے ہوتے ہیں وہ سمجھ جاتے ہیں. عبد القادر، آج سے تمہاری عبادت معاف کی گئی، پڑھ کے سو جاؤ. کہا کہ نہیں، تو شیطان ہے، عبادت محمد رسول اللہ کو معاف نہیں ہوئی تو عبد القادر کو کہاں سے معاف ہوگی؟ آج شیخ عبد القادر جیلانی نور اللہ عمر لگو کے چاہنے اور ماننے والے اللہ معاف کرتے، نماز نہیں پڑھتے، کہتے ہمیں پیر بچائیں گے، خود پیر نماز نہیں چھوڑتے کہ محمد رسول اللہ کو نہیں معاف ہوئی تو ہمیں کہاں سے معاف ہوگی. معتقدین کیا بھی بنا کے یہ خوش ہو جائے کہ ہمیں بغیر نماز کے جنت میں چلے جائیں گے؟ ہو سکتا ہے؟ بولو، یہ تو کہے کہ نہیں ہے، یہ تو کہے کہ نہیں ہے. اور نہ تو ابو بکر چھوڑ رہے تھے، حضور نے ان کو جنت ہی کہا، عمر چھوڑ کے حضور نے ان کو جنت ہی کہا، عثمان چھوڑ کے ان کو حضور نے جنت ہی کہا، علی چھوڑ کے ان کو حضور نے جنت ہی کہا، حسن چھوڑ کے سیدہ شباب ہے جنت، حضور نے فرمایا، حضور کے چھوڑتے نماز کے وہ حضور سے سن چکے تھے جنتی ہیں، ہم عائشہ چھوڑتی ہیں کی جنتی ہیں، ہم حفصہ چھوڑتی ہیں کی جنتی ہیں، سیدہ فاطمہ زینب رقیہ ام کلثوم نماز چھوڑتی ہیں کی وہ جنتی ہیں، ان کے جنتی ہونے کی سرت دنیا میں اللہ نے دے دی، انہوں نے نہیں چھوڑی. میں آپ یا کوئی بھی دنیا میں کوئی کتنا بن جائے، کیا اس کے لیے معاف ہو جائے گی؟ تو علامہ اقبال نے رات کو کچھ نہیں کہا، بات اور سب سننے کی رچا، بات اور سے سننے کی. صبح تعجب کے وقت میں علامہ نے ان کو اٹھایا، وہ متقد کو، شاگرد کو، خادم کو، اس کو اٹھایا کہ اٹھو تعجب کے وقت میں پانی گرم کرو. تو وہ باہر برف باری ہو رہی ہے، ٹھنڈ انتہا کے زور کی ہے، یہ متقد کہتے ہیں جی حضرت تعجب کہاں سے فاصلے، فجر کی نماز اٹھے گئے تو سو جاؤ، ٹھنڈ ہے بڑی. خیر علامہ اٹھے، انہوں نے وضو کیا اور تہجد پڑھی، تہجد پڑھنے کے بعد فجر میں وہ بھی اٹھ گئے، فجر کی نماز پڑھی، ناشتے کیے، ناشتے کے بعد کہا تم نے رات ایک بات کی، انہوں نے کہا ہاں ہاں، اذانوں کے وقت جب مؤذن اذان دے رہے تھے اس وقت اس کو اٹھایا، اٹھو، وہ اٹھ گیا،
موزل الدین کیا کر رہے اذان دے رہے کہا اذان میں کیا کہہ رہے کہا اللہ اکبر کہہ رہے اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ کہہ رہے حیا علی الصلاه حیا علی الفلاح اللہ اکبر اللہ اکبر کہا کہ ان کو کس نے اٹھایا ہے ان کو کون سی قوت اور طاقت گرم بستروں اور گرم اور لحافوں سے لے کے محراب پہ کھڑا کر کے تکبیر اور گواہی اور شہادت کی آوازیں ان سے نکلوا رہی ہے کون سی قوت کون سا جذبہ ہے اگر دیکھا جائے تو معاشرے میں سب سے کم تنخواہ لوگوں کی تنگی زیادہ لیتے تنگی زیادہ لیتے چھاپڑی چلانے والا سردی ہو گرمی ہو بیماری ہو تندرستی ہو جو حال بھی ہو یہ اپنے فرض سے اپنے صدا سے اپنی اس پکار سے اپنی اس آواز سے جنگل بیابان خشکی سردی گرمی بیماری تندرستی بڑھاپا جوانی اس میں پیچھے پیچھے شہداد پور کی جامع مسجد کی موت مجھ سے ملے عمر میں غالباً 80 یا 90 کے قریب ان کی عمر اس بڑھاپے میں یہاں علاج کے لیے آئے کہ لگے کہ ڈاکٹر نے کہا کینسر ہے آج بھی وہ اپنا فریضہ ادا کر رہے ہیں ہمارے شیخ مرحوم اللہ پاک ان کو جنت نصیب فرمائے 70 سال حدیث پڑھائے 70 سال آگے تک اسپتال تک جانے تک بھی ان کو کرسی پر لا کر درسگاہ میں بٹھاتے تھے اور قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال رسول اللہ یعنی 70 سال یہ آوازیں اور یہ سنائے ان کی زبان سے بھی نکلے اور پڑھنے والوں نے بھی پڑھا انہوں نے سنا انہوں نے پڑھا لوگوں نے سنا تو علامہ مرحوم نے کہا کہ تم سے رات میں نے یہ کہا کہ اٹھو تاجد کا وقت وضو پانی وضو کے لیے گرم کر لو تو تم نے وضو کے لیے پانی گرم نہیں کیا تمہاری تمہارا اعتقاد تمہارا جو میرے ساتھ تعلق ہے وہ دنیا میں سب سے زیادہ ہے تم میرے ساتھ ہو تو میرے لیے تاجد میں پانی گرم کرنے کے لیے عذر تراشنے لگ گئے کہ آج سردی ہے تاجد فرض کہاں سے ہے آج صدیاں میں گئے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روضہ انور میں آرام فرما ہے لیکن موذن حب رسول میں آج بھی ہم اشہد ان محمد رسول اللہ کی گواہی بولو سردی کو دیکھ رہا ہے گرمی کو دیکھ رہا ہے بیماری تندرستی کو دیکھ رہا ہے تقاضوں کو دیکھ رہا ہے اپنے گھر کے باپوں کو اپنے بچوں کے مرحنے ہو تڑپنے کو سب چیزوں کو قربان کر کے وقت پہ آ کے وہ کھڑے ہو کے میرا کہ اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ نبی ایسے ہوا کرتے ہیں بولو بولو نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علامت کے چاہنے والے کیوں گے علامت تو پھر بھی علامت ہے قادیان کا دیکھا کہ میں نبی تو نبی کیسے ہے تیری تو میری بیوی بھی نہیں مانی اس نے بھی تجھے گالیاں دی تو نبی کہاں سے آیا تو نبی محمد رسول اللہ کے بعد قیامت تک نہیں ہے تو یہ شان کس کی ہے نبوت کی یہ شان کس کی ہے یہ نبوت کی شان ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم وضو فرماتے وضو کا پانی زمین پہ نہیں گرتا تھا آپ وضو فرماتے وضو کا پانی زمین پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تھوکتے وہ تھوک زمین پہ صحابیات صحابیات حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ کی بات ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اکثر ان کے ہاں آرام فرماتے ان بہانی کے گھر میں آپ آرام فرماتے دوپہر اور پھر وہاں کی گرمی کیا شان آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم ہر گھر پر پسینے آتے پسینوں کے قطرے ان کے پاس شیشیاں ہوتی وہ قطروں کو شیشیوں میں جمع کرتے پسینے کے قطروں کو لا لا دھرتی پر آدم علیہ السلام سے لے کے آج تک اور قیامت تک میں یہ دعویٰ کرتا کر سکتا ہوں اور میں حاجز نہیں ہوں واللہ العظیم مانے کوئی نہیں چلا جس کے ساتھ محبت کا یہ دستور دنیا نے قائم کیا
کے قطرے اتنے خوشبودار ہوتے ہیں، ان کو ہم اپنے عطر میں ڈالتے ہیں تو عطر کی خوشبو بڑھ جاتی ہے، عطر کی خوشبو. پھولوں کا بہتنا اور ان کی خوشبو ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی. صحابہ نے حضور کو سمجھا تھا، پہچانا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور یہ صحابہ کا کمال نہیں بلکہ اللہ نے ان کے دلوں میں ڈالا تھا. اللہ نے ان کے دلوں میں کیا کیا تھا؟ اختارہم اللہ لصحبت نبیہ، اللہ نے ان کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کے لیے چنا تھا، وہ اللہ کے چنائے انتخاب پسندیدہ ہستیاں تھیں جن کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں شاگرد کے لیے اللہ پاک لے کے آئے. دنیا میں کسی بھی یونیورسٹی اور اسکول اور کسی بھی کالج کے داخلے کے لیے انتخاب ہوتا ہے، چناؤ ہوتا ہے اور ٹیسٹ لیا جاتا ہے، اور اس میں کیا کہتے ہیں، اس کا انٹرویو لیے جاتے ہیں. صحابہ ہوئے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حلقے میں آنے سے پہلے اللہ پاک کو یہ امتحان دے کے آئے. اللہ نے پڑھا ہے، اللہ نے جانتا ہے ابو بکر کون ہے، اللہ سے پوچھو، عمر کون ہے، اللہ سے پوچھو، عثمان کون ہے، اللہ سے پوچھو، علی کون ہے، اللہ سے پوچھو، طلحہ اور زبیر کون ہے، اللہ سے پوچھو، معاویہ ابو سفیان کون ہے، اللہ سے پوچھو، خالد کون ہے، اللہ سے پوچھو. یہ میں نہیں کہوں گا، قرآن اور اللہ پاک اس کی گواہی دیں گے کہ یہ میرے چناؤ کر رہا ہے، میرے پسندیدہ ہے. اللہ کا انتخاب غلط ہے. جیسے اللہ نے نبیوں کو چنا، ایسے نبیوں میں اللہ رب العزت نے محمد رسول اللہ کو چنا، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کے لیے صحابہ کو چنا. تو ابو سفیان نے کہا کہ یہ بڑا دبدبہ ہے حضرت عباس رضی اللہ عنہ، نہیں یہ بادشاہی اور یہ حکومتی دبدبہ نہیں، یہ تو نبوت کا دبدبہ ہے، یہ نبوت والی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ سے کہا کہ بسم اللہ کی طرف سے قدعی مقام سے تم مکہ میں داخل ہو، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم قدع کی طرف سے جو بالائے کعبہ کا حصہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ادھر سے داخل، مختلف دستے مختلف جگہوں سے داخل ہوئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی سے یہ ممانعت کی تھی کہ کسی پر ہاتھ نہیں اٹھانا، حتی امکان کوشش کرنی ہے کہ بغیر خون بہائے، بغیر خون بھیجے کے، بغیر کسی من پیڑ کے، بغیر کسی اس کے ہم بیت اللہ تک پہنچ جائیں، اور کوئی اس طرح کا واقعہ نہ پیش آئے. بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قصوا اپنی پر سوار اس حال میں آپ مکہ مکرمہ میں داخل ہوئے کہ آپ کے سامنے وہ دن تھا جب آپ بسم اللہ کے مقام سے ابو بکر کے گھر پر جا کر رات کو دستک دیتے ہیں کہ ابو بکر اللہ نے ہجرت کو حکم دیا ہے، نکلو. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ باہر نکلتے ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر پاپ پہ آتا یہاں مکہ مکرمہ سے سور پہاڑ کی طرف یہ قدعی بسم اللہ کی اس وادی سے گزرتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سور پہاڑ پر پہنچتے ہیں. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ پہاڑ پر پہنچنے پر آپ کو کندھے پہ اٹھا لیتے ہیں اور پہاڑ پر ایسے چڑھتے ہیں، آپ کو لے کر اوپر تک پہنچتے ہیں. استاد غار سور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے جا کر جو ہے وہاں رکھتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے امت کا ایک معلمہ سے لے کر دیکھا وہ منظر بھی، اور آج 12,000 سے اوپر کلش کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہے، مختلف قواعد لوگ ہیں اور چاروں طرف سے تلوار اور نیزے، اور یہ چیزیں مکہ مکرمہ والوں کے لیے کافی، لیکن آپ فاتحہ نہ داخل نہیں ہوئے، آپ عاجزانہ داخل، آپ فاتحہ نہ داخل نہیں ہوئے، آپ عاجزانہ داخل ہوئے، آپ اس حال میں داخل ہوئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سب مبارک اونٹ کے پالان سے لگ رہا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک پر لا الہ الا اللہ وحدہ انجز وعدہ ونصر عبدہ وہدم الاحزاب وحدہ، اور سورہ فتح کی آیات کی آپ اس کو خوش دلانے سے انا فتحنا لک فتحا مبینا. ایک سال پہلے حدیبیہ کے مقام پر یہ سورت نازل ہوتی ہے، اس وقت کسی کو یقین نہیں ہے کہ مکہ مکرمہ کیسے فتح ہوگا. آج اللہ جل شانہ نے ٹھیک ایک سال بعد اور مکہ مکرمہ کے اندر فاتحانہ داخلے کی صورت اللہ پاک نے پیدا فرما دی ہے، آپ داخل ہو رہے ہیں اور آپ کی زبان پر انا فتحنا لک فتحا مبینا لیغفر لک اللہ ما تقدم
من ذنبك وما تأخر، ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما، وينصرك الله نصرا عزيزا. كيسي الله کی مدد ہے، كيسي الله پاک کی اعانت ہے، كيسي نصرت ہے، اس نصرت کا لحاظ دیکھو. اب آپ کے سامنے کھڑا ہونے کے لیے کوئی تیار نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سیرہ ام حنی کے گھر تشریف لے گئے، وہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے 8 رکعت نماز ادائی. بعض علماء کہتے ہیں 4 کا وقت تھا، اور اکثر کی رائے ہے کہ یہ صلاۃ فتح تھی. فتح کی خوشی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ 8 رکعتیں ادا کی، اور پھر اس وقت سے لے کے آج تک جتنے بھی فاتحین اسلام ہیں، جتنے بھی فاتحین اسلام ہیں جنہوں نے جن جن شہروں کو فتح کیا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب فلسطین میں داخل ہوئے اور فلسطین بیت المقدس کی بنیاد آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہاتھ میں ہوئی، تو آپ نے بھی شکرانے میں 8 رکعتیں ادا کی. ایسے ہی اس وقت سے لے کے آج تک جتنے بھی فاتحین اسلام جن جن شہروں کو فتح کرتے گئے، ان میں 8 رکعتیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق یہ ادا کرتے گئے. یہی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا قول ہے، اور یہی احناف کا مسلک ہے کہ یہ 8 رکعتیں فتح کی ہیں. یہ 8 رکعتیں فتح کی. یہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم شیب ابی طالب میں، شیب ابی طالب یہ وہ گھاٹی ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ معظمہ کے قیام کے درمیان 3 سال قید و بند کی صعوبتیں برداشت کرنی پڑی. یہ شیب ابی طالب وہ وادی ہے جس میں تمام قریش مکہ نے اکٹھا ہو کر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور بنو ہاشم سے قطع تعلق کر لیا تھا. تمام قبائل جمع ہو گئے تھے کہ نہ ان کے ساتھ خرید و فروخت کرنی ہے، نہ شادی بیاہ کرنا ہے، نہ ان کے ساتھ ملنا جلنا ہے، نہ ان کی مدد کرنی ہے، اور نہ ان سے پوچھنا ہے. تمام کے تمام ان ہاشم بنی ہاشم کو شیب ابی طالب میں محصور کر دیا تھا. صحابہ اکرام جو ایمان والے تھے وہ بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس وادی میں مقید ہو گئے، اور 3 سال تک قید و بند کی صعوبتیں برداشت کی. اور اس وقت کی اقوام متحدہ، اس وقت کی اقوام متحدہ، آج کی بھی اقوام متحدہ ہے، جس کی ایک آنکھ یہ ہے کہ اگر کوئی عیسائی اور یہودی اور ہندو اور سکھ اور کوئی غیر مسلم دنیا کے کسی کونے میں بھی اگر اس کو سوئی چپتی ہے، تو پورا اقوام متحدہ یوں اچھلتا ہے جیسے اس کو کیڑے نے کاٹ دیا. اور مسلمان بے درے شام میں ہو، وہ برما میں ہو، وہ عراق میں ہو، اگر وہ ہمارے سامنے ہو، وہ کھپتے چلے جائیں، مرتے ہیں. یہ انسان ہی نہیں، نہ ان کے بچے انسان ہیں، ان کی عورتیں انسان. ملالا ان کی پالی ہوئی اگر سواد میں ایک گولی کھاتی ہے تو وہ طالبہ ہے، اور دینی مدارس پر بم برسے تو وہ انسانی نہیں ہے. شام میں بم برسے تو وہ انسانی نہیں ہے. یہ اقوام متحدہ کی دوغلی پالیسی ہے. کام کی بات اس وقت بھی اقوام متحدہ یہ تھی، اور انہوں نے ہر وعدہ وعدہ نامہ لکھا اور بیت اللہ میں رکھا، ظلم نامہ اور بیت اللہ کی چوکھٹ میں رکھا کہ محمد الرسول اللہ اور آپ کے چانے اور ماننے اور آپ کے قبیلے آپ کی قوم کے ساتھ مقاتلہ ہوگا. ظلم دیکھو، اللہ کے گھر میں ظلم نامے کو لٹکا ہے، اللہ کے گھر میں ظلم کی تعبیر، اور وہ بیت اللہ کے گھر. اور 3 سال کا عرصہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم کہتے ہیں کہ حضور کے لیے تو کسی نہ کسی اور صحابہ بول رہے ہیں. آپ ایک مسائل
اور آج فجر کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وادی میں بیٹھے ان ایام کو یاد کر کے صحابہ کے ساتھ اس کا تذکرہ کر رہے ہیں کہ دیکھو ایک وہ دن تھا, ایک وہ دن تھا بے بسی کی تصویر تھی, آج وہ دن ہے کہ آپ کی بے بس ہے. یہ دنیا کو دکھانا تھا کہ ایسا نہیں کہ محمد رسول اللہ اپنے مسائل کو بھول گئے تھے, وہ یاد کر کے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس رواداری کا, جس ترحم کا اور جس شفقت کا اور جس مہربانی کا, جس صلح رحمی کا اور جس رحمت للعالمین ہونے کا آپ نے ثبوت دیا, دنیا اس کے نظیر اور اس کی مثال پیش کرنے سے قاصر. وما ارسلناك الا رحمتا للعالمین, سمجھو رحمت للعالمین کیسے, ایسے رحمت للعالمین ہے کہ جو خون کے پیاسے تھے کیا چاہتے تھے, ان کا مقصود کیا تھا, آپ کے خون کے پیاسے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایزا اور تکلیف دینے میں انتہا کر دی تھی, اور جرم کیا تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کیا کہا تھا, کیا لڑائی تھی, فراڈ کو قبضہ کیا تھا, مکان آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دبایا تھا, کیا آپ کرایہ نہیں دے رہے تھے, چکر کیا تھا, صرف ایک بات کی دور, لا الہ الا اللہ کہہ لو, لا الہ الا اللہ کہہ دو تم کامیاب ہو جاؤ گے, 360 سے نہیں ہوگا, ایک اکیلے اللہ سے ہوگا, اللہ جو چاہیں گے وہ کریں گے, ان معبودوں سے جن کو تم نے بنایا ہے, الہ ہے منات ہے مزا ہے, یہ 360 جو خود تم نے بیت اللہ کے اندر سجائے, یہ اللہ کے ساتھ شرک ہے, یہ بڑا ظلم ہے, یہ اللہ کے ساتھ زیادتی ہے, اللہ اس چیز کا اس چیز کو گوارا نہیں کرتے, اس کو چھوڑو, صرف یہی بات تھی, اس میں کسی کو گالی نہیں تھی, لیکن اس زمن میں اس پاداش پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو شیب وطالب کی سختیاں جھیلنی پڑی. آج فتح مکہ کے دن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم شیب وطالب میں بیٹھے ان کو یاد کر رہے ہیں, ان شاء اللہ باقی آئندہ اللہ پاک ہمیں سب کو صحیح سمجھنے میں توفیق نصیب کرے.